ہر حسین عورت آنکھ کے لیے جنت، دل کے لیے توزف اور جیب کے لیے ویرانی۔ ہمیں رب سے اتنی محبت تو ہونی چاہیے کہ نماز نہ پڑھے تو اس کا دیا ہوا کھانا کھانے سے شرم آئے، مصروف زندگی سے اتنا وقت تو نکال لے کہ آپ سکون سے نماز پڑھ سکے۔ سچی باتیں، مشکل راستے اور سیدھے لوگ اکثر لوگوں کو پسند نہیں آتے۔ عورتیں ذہین ہونے کے باوجود حسن پہ زیادہ محنت کرتی ہیں، کیونکہ وہ جانتی ہے کہ مردوں کے پاس دماغ سے تیز آنکھیں ہیں۔ مرد کا ایک بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ اسے دوست کے روپ میں ایک لیبرل عورت چاہیے اور بیوی کے روپ میں ایک مذہبی عورت۔ عورت کو نئے رشتے سے عزت ملے تو وہ گہری محبت کو بھی قربان کر سکتی ہے۔ اور ایک کڑوا سچ یہ بھی ہے کہ بنت ہوا کا بھی اب پاک محبت میں دل نہیں لگتا۔ ماہر نفسیات کہتے ہیں مرد بھول جاتا ہے لیکن کبھی معاف نہیں کرتا، اور عورت معاف کر دیتی ہے لیکن کبھی بھولتی نہیں۔ شوہر کے لباس سے بیوی کی نفاست اور بیوی کے لباس سے شوہر کی غیرت کا پتہ چلتا ہے۔ کچڑے میں پڑی روٹیاں روز یہ کہتی ہیں کہ پیٹ بھرتے ہی انسان اپنی اوقات بھول جاتا ہے۔ مرد کو اس عورت سے بات کرنے کا نشہ ہوتا ہے جس عورت میں ایک عادت ہو۔ مرد کو اس عورت سے بات کرنے کا نشہ ہوتا ہے جو عورت اسے وقت کم دے۔